السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ویلاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. تو جی ہم آگے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے ملکہ کوثار وادی گلزار مری اور مری کا خوبصورت مال روڈ. تو یہ ہے مال روڈ اور آگے ہم جا رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی پیارا اور بارش والا موسم, بارش ہوئی ہے, بہت ہی زبردست موسم. رمضان مبارک چل رہا ہے, آج تقریباً 22 روزہ تھا اور بس انشاءاللہ بہت ہی اچھے گئے گزر گئے یہ روزے, انشاءاللہ آپ سب کے بھی اچھے گزرے ہوں گے. تو یہ ہے وادی گلزار ملکہ کوثار مری اور مری کا خوبصورت موسم. امید کرتا ہوں انشاءاللہ میری اور ویڈیو کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرے, شیئر کرے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں. آپ سب کے تعاون کا بہت شکریہ. باران شوية. Thank you.
زغلول فوزي.